बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, नवाब मोहसिनुल मुल्क सबक जिसका पहला हिस्सा हमने अपने पिछले लेक्चर में मुकम्मल कर लिया था। सेकंड ईयर की दरसी किताब का ये तीसरा सबक है और हमने पिछले लेक्चर में नवाब मोहसिनुल मुल्क सबक लिखने वाले राइटर डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक का तारुफ पढ़ा था। हमने मोहसिनुल मुल्क की शख्सियत के बारे में जाना था और हमने ये जाना कि वो खूबियों का मजमुआ थे और उनके अंदर बेपनाह इंतज़ामी सलाहियतें पाई जाती थीं। अहले हैदराबाद पर उनके बेशुमार एहसानात थे। उन्होंने वहाँ पर बंदोबस्त का महकमा कायम करवाया, उन्होंने वहाँ का बजट बनवाया, वहाँ के फ़ाइनेंस के मामलात को हैंडल किया और यही वजह थी कि हैदराबाद में उनकी मकबूलियत बहुत ज़्यादा थी। उनका मज़हब के साथ बेपनाह लगाव था और उनका अंदाज़ तहरीर बड़ा ही शानदार किस्म का था। ये वो उनकी खूबियाँ थीं जो हमने अपने पिछले लेक्चर में मुकम्मल कर ली थीं। आज के लेक्चर के दो हिस्से होंगे। पहले हिस्से में तो हम इस सबक को मुकम्मल करेंगे और मुकम्मल करने के बाद हम इस सबक का खुलासा जानेंगे और फिर अगर इस सबक में से कोई पैराग्राफ तशरीह के लिए आ जाता है तो उसके अंदर हम क्या अक़वाल, क्या आयात, क्या अहादीस लिख सकते हैं और उस पैराग्राफ की तशरीह को किस तरीके से करना है, ये सारी बातें हम आज के लेक्चर में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए देखते हैं अगला पैराग्राफ बुक का और उस अगले पैराग्राफ में नवाब मोहसिनुल मुल्क की एक और शानदार खूबी का जिक्र किया गया है और वो ये है कि उनका अंदाज़ गुफ्तगू बड़ा कमाल का था। तू जो बोले तो चलती है नब्ज़े में खाना, तू जो देखे तो जाम रक्स करते हैं। इस कदर उनका अंदाज़ गुफ्तगू शानदार था। वो कहते हैं सबक के इस पैराग्राफ का उन्वान जो मैंने दिया अंदाज़ गुफ्तगू, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि ये पॉइंट्स मैं इसलिए लिखता हूँ ताकि आप इन पॉइंट्स को तरतीब के साथ जहन में रखें ताकि आपके लिए खुलासे को याद करना आसान हो जाए। और फिर जो बुक के अंदर पैराग्राफ दिया हुआ होता है मैं उसको यहाँ आसान अल्फाज में आपके सामने लिख देता हूँ ताकि आप इन बातों को सुन लें, पढ़ लें और उसके बाद आप बुक को पढ़ें तो आपके लिए बुक की वर्डिंग, बुक के अल्फाज और बुक में बयान की गई तहरीर बिल्कुल भी मुश्किल न लगे। तो इसके अंदर ये बात बयान की गई है कि उनका अंदाज़े गुफ्तगू बड़ा कमाल का था। कोई एक बार भी नवाब मोहसिनुल मुल्क से मिल लेता तो वो उनकी ज़हानत और उनकी लियाकत का कायल हो जाता था। उनकी आवाज़ में मिठास थी और दिल रुबाई थी। जो भी उनकी गुफ्तगू सुनता वो उन्हीं का ही हो जाया करता था। उनकी खुशबयानी अपने तो दूर अगर कोई दुश्मन भी सुन लेता तो वो भी उसका कायल हो जाता था। नवाब मोहसिनुल मुल्क ने यूं तो अपनी सारी ज़िंदगी का ज़्यादा हिस्सा हैदराबाद दक्कन में गुजारा, लेकिन बाज़ औक़ात जब मौसम में सख्ती आ जाती तो वो मौसम की सख्ती को बर्दाश्त न कर पाते तो वो हैदराबाद दक्कन को छोड़कर कुछ अरसा के लिए मुंबई चले जाया करते थे। अब मुंबई जाते तो वहाँ पर उनकी मुलाकातें मुख्तलिफ शख्सियात से रहती। तो यहाँ एक वाक़या बयान किया गया है बदरुद्दीन तैयब जी का। ये बदरुद्दीन तैयब जी ऐसे इंसान थे कि इनको सर सैयद अहमद ख़ान के मिशन अलीगढ़ से और उनकी तहरीक और उनका वे ऑफ वर्किंग, उनके ख्यालात से मुकम्मल तौर पर इख्तिलाफ था। एक दिन खुदा की करनी ये हुई कि नवाब साहब ने बदरुद्दीन तैयब जी के सामने अलीगढ़ तहरीक के हक़ में और सर सैयद अहमद ख़ान के मिशन के हक़ में बदरुद्दीन तैयब जी की मौजूदगी में ऐसा शानदार खिताब किया कि वो आबदीदा हो गए, रोने लग गए और उनकी गुफ्तगू का असर इतना हुआ
کہ وہ بدر الدین طیب جو سر سید احمد خان کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتے تھے، گفتگو سننے کے بعد حالات یہ ہو گئے کہ دیرینہ مخالفت ہمدردی میں تبدیل ہو گئی، اور پھر ہمدردی یہاں تک بدلی کہ جاتے ہوئے بدر الدین طیب پیسے بھی تحریک علی گڑھ کے لیے دے کر گئے. یہ ان کا عالم تھا. اور پھر یہ دوستی مزید آگے بڑھی، اور جب آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس جو سر سید احمد خان ہی کا ایک ادارہ تھا، اس کا اجلاس ہوا ممبئی میں، تو اس اجلاس کی صدارت بھی بدر الدین طیب نے کی. یعنی اس قدر ان کی گفتگو میں تاثیر تھی کہ وہ بدر الدین طیب جو نام سننا گوارا نہ کرتے تھے، وہ پھر فنڈ بھی دیتے، اور سر سید احمد خان کے اداروں کی اگر کوئی میٹنگ ہوتی، اجلاس ہوتا، تو اس اجلاس کی صدارت کرنے والے بھی، یعنی چیف گیسٹ، مہمان خصوصی، وہ بھی بدر الدین طیب جی ہوا کرتے تھے. بڑے بڑے جلسوں میں جب لوگ تھک ہار کے جلسے میں جانے لگتے، تو اس وقت دوبارہ لوگوں کو واپس بلانے کی خاطر اور لوگوں کو منظم کرنے کی خاطر پھر نواب محسن الملک سے تقریر کروائی جاتی. یہ برِ صغیر کے جلسوں کا عالم تھا. اتنا خوبصورت انداز بیان تھا کہ جو سنتا وہ نواب محسن الملک کا ہو جاتا. تو کہتے ہیں جب بڑے بڑے جلسے آتے تو لوگ تھک ہار کے جانے لگتے، تو اس وقت نواب صاحب کو تقریر کے لیے بلایا جاتا، اور پھر وہ جو درہم برہم جلسہ ہوتا، جو تقریریں سن کر لوگ تھک چکے ہوتے اور جانے والے ہوتے یا جا رہے ہوتے، تو جو ہی انہیں پتہ چلتا کہ نواب محسن الملک کی گفتگو جلسے میں شروع ہو گئی ہے، وہ واپس دوبارہ پلٹ کر آ جاتے. یوں منغز، رنجیدہ اور مقدر ناخوش چہرے حشاش بشاش، ہنستے مسکراتے اور خوش باش ہو جایا کرتے تھے. ان کی باتوں اور تقریروں میں ہنسی مذاق کا عنصر بھی بہت زیادہ پایا جاتا تھا. تو اب آپ دیکھیے کہ یہ ہے ان کا انداز گفتگو. اگلے پیراگراف میں ان کی ایک اور خوبی کا ذکر کیا گیا ہے، اور وہ خوبی یہ ہے کہ ان کے پاس دوسروں سے کام لینے کا بڑا ملکہ تھا. دوسروں سے کام وہ لے لیتے تھے. یہ خوبی ان کے اندر بڑی پائی جاتی تھی. اور میں نے اگلے پیراگراف کا پوائنٹ، نقطہ بھی یہی بنایا، ہیڈنگ یہی بنائی تاکہ آپ کو خلاصہ یاد کرنے میں آسانی رہے. تو کہتے ہیں دوسروں سے کام لینے کا ملکہ ان میں بہت زیادہ تھا. اس قدر محبت سے پیش آتے کہ لوگ خوشی خوشی ان کا کام کرتے تھے. وہ اپنے ملازموں کے ساتھ بھی ہمیشہ محبت کے ساتھ پیش آتے، اور ان کے ملازم ان کا کام اس طریقے سے خوشی کے ساتھ کرتے جیسے وہ کوئی اپنا ذاتی کام کر رہے ہوں. تو یہ محبت ایک ایسی چیز ہے جو دلوں کو موہ لیتی ہے، جو دلوں کو اپنا بنا لیتی ہے، جو دلوں کو تسخیر کر لیتی ہے. اور وہی محبت تھی، وہی اخلاص تھا کہ ہر کوئی ان کا کام خوشی خوشی سے کیا کرتا تھا. پھر اگلی خوبی نواب محسن الملک کے اندر یہ پائی جاتی تھی کہ انہیں آدمی کو پہچاننے کا بڑا ملکہ تھا، بڑی مہارت تھی. کوئی 2-4 منٹ کے لیے بھی ان کے پاس بیٹھ جاتا، تھوڑی سی ملاقات کے لیے اور بات چیت کے لیے بھی ان کے پاس بیٹھ جاتا، تو اس آدمی کی ساری خوبیوں کو پہچان لیتے تھے. ان کو ملنے والے اچھے لوگ بھی تھے اور برے لوگ بھی تھے، لیکن وہ اس کی صلاحیت کے مطابق اس سے کام لیتے تھے، اسے پہچان کر خوبیوں کا جائزہ لے کر اس سے کام لیا کرتے تھے. یہ ان کی بڑی خوبی تھی. یہ ہر ایک میں نہیں ہوتی، ہر ایک میں یہ خوبی نہیں ہوتی کہ کوئی آ کے اس سے بیٹھے تو اس کے ظاہر کے ساتھ ساتھ اس کے باطن کو بھی پہچان لیا جائے. تو نواب محسن الملک ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کو بھی پہچان لیتے تھے. پھر اگلی چیز، اگلی خوبی ان میں یہ تھی کہ ان کو کتاب کا بڑا شوق تھا، مطالعہ کرنے کا بڑا شوق تھا، اسٹڈی بڑی کرتے تھے، کتابیں پڑھتے تھے، اخبارات پڑھتے، اردو، فارسی، عربی اور کتابیں پڑھتے، عربی کتابیں پڑھتے، انگریزی کے اخبارات اور مضامین بھی پڑھوا کر سنتے تھے. انگریزی کی ایسی کتابیں جو ان کے مزاج کے مطابق ہوتی، ان کا ترجمہ کروا کر پھر بحث کرتے. یعنی انہیں انگریزی زبان پر اتنی مہارت نہیں تھی لیکن اردو پر بہت مہارت تھی، تو پھر اس کی ٹرانسلیشن، اس کا ترجمہ کروا کر پھر ان موضوعات پر گفتگو کرتے. ان کی لائبریری میں، کتب خانے میں فارسی، عربی
اور انگریزی کی اعلیٰ درجے کی کتابیں پائی جاتی تھیں. یعنی ہر زبان کی جو اس وقت رائج تھی اس کی کتابیں موجود تھیں, تو وہ ان کتابوں کو پڑھتے. اگر کوئی زبان نہیں آتی ہوتی تھی تو کیا کرتے, اس کا ترجمہ کروا کر پڑھتے تھے. یہ اگلی خوبی. اور پھر اس سے اگلی خوبی یہ کہ انہوں نے جو سب سے زیادہ اپنی زندگی کا حصہ جس کام کے لیے صرف کیا وہ ہے اردو زبان کا فروغ. نواب محسن الملک نے اردو زبان کے فروغ کے لیے بڑا کردار ادا کیا. کیسے کردار ادا کیا؟ جب سر سید احمد خان کی وفات کا وقت قریب آیا نا, تو اس وقت اردو زبان کی مخالفت شروع ہو چکی تھی اور اردو کی بجائے ہندی زبان کو ترجیح دی جا رہی تھی بر صغیر میں. لیکن سر سید احمد خان نے بڑھاپے کے باوجود, بزرگی کے باوجود, زیادہ عمر ہونے کے باوجود بھی اردو کے فروغ کے لیے بڑا کام کیا تھا. لیکن جب نواب محسن الملک کا دور آیا ان کے بعد, تو اس وقت اردو زبان کی مخالفت اور زیادہ بڑھ گئی تھی, اردو کی اور زیادہ مخالفت بڑھ گئی تھی. لیکن اس کے باوجود نواب محسن الملک نے اردو کی حفاظت اور اردو کی حمایت کے لیے باقاعدہ ایک تنظیم بنائی, انجمن قائم کی, اور اس انجمن کے تحت بہت بڑا جلسہ منعقد کیا لکھنؤ میں. اور اس جلسے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لوگوں کے اندر یہ جذبہ پیدا کیا جائے کہ آپ کی زبان کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کسی قیمت پر بھی ہم اردو زبان کو ختم نہیں ہونے دیں گے. اس میں پھر نواب محسن الملک نے اس جلسے میں بڑی شاندار تقریر کی اور لوگوں میں بڑا جوش اور جذبہ پیدا کیا, اور ان کے اندر ایک بڑی نئی لہر دوڑ گئی کہ ہاں ہم کسی صورت بھی اردو زبان کو ختم نہیں ہونے دیں گے. آخری پیراگراف, نواب محسن الملک کی یادگار, یعنی سب سے بڑا کارنامہ نواب محسن الملک کا کیا ہے, کس چیز سے ہم ان کو یاد رکھ سکتے ہیں. یادگار ایسی چیز کو کہتے ہیں جس سے کسی کو یاد رکھا جا سکے. تو نواب محسن الملک اس راستے پر ساری زندگی چلتے رہے جس کی بنیاد سر سید احمد خان رکھ گئے تھے. سر سید احمد خان نے علم کی بنیاد رکھی, اردو زبان کے فروغ کی بنیاد رکھی. انہی راستوں پر نواب محسن الملک چلتے گئے, اور سر سید احمد خان کے بعد ان کے کام کو جس طریقے سے نواب محسن الملک نے سنبھالا, نبھایا اور سر سید احمد خان کے کام کو آگے بڑھایا, یہ صرف اور صرف نواب محسن الملک کا ہی کام تھا. ان کے بعد ان کی کوئی یادگار بنائے یا نہ بنائے, محسن الملک کا کام ان کی سب سے بڑی یادگار ہے. عزیز طلبہ, یہ وہ ساری خوبیاں ہیں جو نواب محسن الملک کے اندر پائی جاتی تھیں. انتظامی معاملات ہوں یا جذبہ حب الوطنی کی بات ہو, اردو زبان کا فروغ ہو یا کتب کا مطالعہ ہو یا لوگوں سے ملنا ہو, لوگوں کی جان پہچان ہو یا لوگوں سے کام کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت کو جاننا اور ان سے کام لینے کا طریقہ کار, یہ ساری کی ساری خوبیاں ان کے اندر پائی جاتی تھیں. عزیز طلبہ, اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ سبق مکمل ہوا. آگے بڑھتے ہیں کہ اس کا خلاصہ ہم کیسے لکھ سکتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ میں نے ہر پیراگراف کو ایک پوائنٹ دیا ہے, ایک ہیڈنگ دی ہے. اگر آپ ان ہیڈنگز کو ترتیب کے ساتھ یاد کر لیں تو آپ ان ہیڈنگز کو ذہن میں رکھنے کے بعد, اس سبق کو سننے کے بعد آپ کے لیے خلاصہ لکھنا کوئی مشکل نہیں ہوگا. لیکن اگر کسی اسٹوڈنٹ کے لیے پھر بھی مشکل ہو خلاصہ لکھنا, تو میں نے ان پوائنٹس کے اندر جو اپنے الفاظ میں باتیں لکھی ہیں, پیراگراف بنائے ہیں, ان پیراگراف کو ود آؤٹ ہیڈنگ ایک ہی پیراگراف کے اندر اگر آپ لکھ دیں تو یہ آپ کا بہترین قسم کا خلاصہ تیار ہو جائے گا. اسی کو آپ یاد کر لیں تو یہ آپ کا خلاصہ تیار ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں مشقی سوالات. تو اس سبق میں کوئی بھی کثیر الانتخابی سوال یا خالی جگہ نہیں دی گئی, لہذا اس میں مشقی سوالات نہیں ہیں. آگے بڑھتے ہیں کہ اگر اس سبق میں سے کوئی پیراگراف تشریح کے لیے آ جائے, جو کہ 15 نمبر کا سوال ہے, جس میں 2 نمبر کا حوالہ متن ہے, جس میں سبق کا عنوان اور مصنف کا نام لکھنا ہوتا ہے. اس سبق کا عنوان نواب محسن الملک ہے.
जो डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक ने लिखा है। अगर आप ये 2 लाइन्स दुरुस्त तरीके से लिख देते हैं आपको 2 नंबर मिल जाएंगे। फिर है सियाको सबाक, यानी आपने 12 से 15 लाइन के अंदर इस सबक में से कोई भी पैराग्राफ आ जाएगा तो उस सबक से पहले क्या बयान हुआ, उस पैराग्राफ के बाद क्या बयान हुआ इस सबक में, आपने यानी पूरे सबक का मरकजी ख्याल 12 से 15 लाइन के अंदर सियाको सबाक में लिखना होता है, जिसके 3 नंबर होते हैं। यूं 5 नंबर ये हो गए, 10 नंबर की आपने तशरीह करनी होती है, तो यूं 15 नंबर का ये सवाल है। अगर आपको इस सबक में से कोई भी पैराग्राफ आ जाए तो आप ये दर्ज झैल आयात और उसके साथ साथ अहादीस को और अकवाल को लिख सकते हैं। सबसे पहली आयत है लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, कि बेशक हमने इंसान को सबसे अच्छी सूरत में पैदा किया। अब चूंकि इसके अंदर खूबियों की बात है तो अच्छी सूरत से मुराद इंसान की खूबियां भी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेपनाह खूबियों के साथ, बेपनाह अच्छी साख्त के साथ, बेपनाह अच्छी सूरत के साथ, अच्छी सलाहियतों के साथ इंसान को पैदा किया है। और जब आप नवाब मोहसिनुल मुल्क की खूबियों का जिक्र कर रहे होंगे तो आप इस आयत का जिक्र कर सकते हैं। फिर रब्बना मा खलक़ता हाज़ा बातिला, अगली आयत। अब चूंकि बेशुमार खूबियां इसके अंदर पाई जाती हैं इस सबक में जो नवाब मोहसिनुल मुल्क की यहाँ बयान की गई हैं, तो जब आप उन बेशुमार खूबियों का तज़किरा कर रहे होंगे तशरीह में तो आप लिख सकते हैं कि ए हमारे रब, तूने कोई चीज़ भी बेफ़ायदा पैदा नहीं की है। हर इंसान में खूबियाँ रखी हैं, हर चीज़ में खूबियाँ रखी हैं, हर ज़ात में खूबियाँ रखी हैं। हर एक को पैदा करने का एक मकसद है, जिसको तू भेजता है उससे बेहतरीन काम ले लेता है। इस तनाजुर में आप ये आयत लिख सकते हैं और ये आपको तशरीह में काम आएगी। अगर आप अहादीस मज़ीद अगर उस पैराग्राफ की तशरीह में लिखना चाहेंगे तो ये अहादीस भी मौजूद हैं। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन से मुस्कुरा के मिलना ये सबसे बड़ा सदका है, सबसे बड़ा सदका है। और जब आप लिख रहे होंगे कि सर सैयद अहमद खान मुस्कुरा के मिलते थे, मिलनसार थे, अपनों से परायों से हर एक के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आते, मुस्कुरा के मिलते, दुश्मन भी आपके ज़ेरे बारे मन्नत रहते, एहसान मंद रहते। तो जब आप इन खूबियों का तज़किरा कर रहे होंगे तो ये आप हदीस पाक लिख सकते हैं। फिर सर से ये जो नवाब मोहसिनुल मुल्क थे, इनकी शख्सियत ऐसी थी कि ये हर एक के एहसान मंद भी रहते और शुक्रगुजार रहते, हर एक को बेहतर तरीके से उसके एहसान का बदला देते थे। तो जब आप इन खूबियों का तज़किरा कर रहे होंगे तो आप ये हदीस पाक लिख सकते हैं कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसानों का शुक्रगुजार नहीं वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं हो सकता। इस वजह से आप हर एक के साथ अच्छे अखलाक से मिलते, हर एक के साथ शुक्रगुजारी का पैकर बन के मिलते, हर एक के साथ मोहब्बत, अपना हो या पराया, दुश्मन हो या दोस्त, खादिम हो या मखदूम, हर एक के साथ प्यार से मिला करते थे। और फिर उन्होंने अपनी सारी सलाहियतों का बेहतर इस्तेमाल किया था। कहीं इंतज़ामी सलाहियत का बेहतर इस्तेमाल किया, कहीं बोलने की सलाहियत का बेहतर इस्तेमाल किया, कहीं लिखने की सलाहियत का बेहतर इस्तेमाल किया, कहीं जो है वो तहरीर के ज़रिए, कहीं तकरीर के ज़रिए, कहीं इंतज़ामी मामलात के ज़रिए अपनी सारी सलाहियतों का बेहतर इस्तेमाल किया। जब आप इन खूबियों का तज़किरा कर रहे होंगे तो मेरे बेटो आप ये हदीस पाक लिख सकते हैं कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह क़यामत के दिन इंसान को अता करदा तमाम सलाहियतों के बारे में सवाल करेगा। तो यकीनन जिस बंदे ने इस कदर बेहतर अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल किया हो उसके लिए क़यामत के दिन किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं रहती। इसमें अगर आप अकवाल लिखना चाहें तो अकवाल भी लिख सकते हैं। अफलातून का कौल है कि इंसान का फ़ख्र इसमें है कि वो फ़ख्र न करे, यानी सलाहियतें होने के बावजूद भी इज्ज़ और इनकिसारी का पैकर बनकर रहे और बावजूद बड़ा होने के खुद को कमतर समझे, कमतर समझे, हमेशा हमेशा आजजी का पैकर बनकर रहे। और नवाब मोहसिनुल मुल्क इन्हीं खूबियों का पैकर थे। मौलाए कायनात
حضرت مولا علی المرتضیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہوشیاری اس چیز کا نام ہے کہ انسان اپنے تجربے کو محفوظ رکھے اور پھر اس کے مطابق کام کرے۔ اب آپ دیکھیے یہ خوبی بھی بہت اچھے انداز میں جو ہے وہ نواب محسن الملک کے اندر پائی جاتی تھی کہ انہوں نے اپنے تجربات کو محفوظ رکھا اور ان کا بہتر طریقے سے استعمال کیا اور انسانیت کو فائدہ پہنچایا۔ فلاسفر کہتا ہے کہ محبت، نرمی اور میٹھے بول دوسروں کو دل و جان سے جیتنے کے لیے مؤثر ترین ہتھیار ہوتے ہیں، اور یہی وہ ہتھیار تھا محبت کا، نرمی کا، میٹھے بول کا، جو نواب محسن الملک نے ہمیشہ استعمال کیا، جس کی وجہ سے دشمن بھی ان کے دوست ہوتے تھے، خادم مخدوم جو ان کے جو نوکر ہوتے تھے، جو کام کرنے والے ملازم ہوتے تھے، وہ بھی ان سے محبت کرتے تھے، ان کا کام اپنا کام سمجھ کے کر رہے ہوتے تھے، ہر کوئی ان سے محبت کرتا تھا۔ اور جب وہ حیدرآباد سے رخصت ہو رہے تھے تو پھر آپ کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے لوگوں کا ٹھٹ تھا، رش تھا جو انہیں سی آف کرنے کے لیے اسٹیشن پر پہنچا ہوا تھا۔ عزیز طلبہ، یہ وہ اقوال، یہ وہ باتیں ہیں جو آپ جو ہے اس سبق میں سے اگر کوئی پیراگراف آتا ہے بورڈ میں، روٹین کے ٹیسٹ میں، کلاس ٹیسٹ میں، تو آپ ان ساری باتوں کو لکھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سبق یقیناً سمجھ میں آیا ہوگا۔ سارا سبق کا خلاصہ، میری باتوں کو سنا کریں، ان باتوں کو ذہن میں رکھیں، رٹا مارنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہر پیراگراف کو سمجھ کر پڑھیے تو یقیناً کسی قسم کی کوئی پریشانی آپ کے لیے نہیں رہے گی۔ نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے محمد انعام مصطفی کو اجازت۔ اللہ حافظ۔